से अमवात बढ़ गई हैं। खैरपुर में गैस्ट्रो से मजीद 4 बच्चे जाँ बहक हो गए हैं। गैस्ट्रो से मरने वाले बच्चों की तादाद 20 से बढ़ गई है। इमदाद न मिलने पर मुतासरीन भूखा रहने पर मजबूर हैं। सिंध के सैलाब मुतासरीन के लिए खुराक और इमदाद की शदीद जरूरत है। पाकिस्तान की पुकार है कि आगे बढ़ो और मदद करो। इसी मामले पर बात करेंगे। कराची से हमें ज्वाइन किया हमारे नुमाइंदे काजी आसिफ ने और खैरपुर से हमें ज्वाइन करेंगे वसीम सोमरो से। लेकिन पहले ये पैकेज मुलाहिजा करते हैं, फिर मजीद अपने नुमाइंदगान से बात करते हैं। कुछ नहीं है। इंसानी अलमी का खौफ था और वो खौफ अब हकीकत का रूप धारने लगा। सिंध के सैलाब से मुतासिर इलाकों में मौत ने पंजे गाड़ दिए। भूख और बीमारियों ने मुतासिरीन को घेर लिया। कुछ नहीं है। खैरपुर के इलाके अहमदपुर में 6 साल फायजा और 7 साल साइन, फैजगंज में 10 साल नूरुल्लाह और 6 साल अतीक गैस्ट्रो से जाँ बहक हो गई। 10 रोज में 20 बच्चे चल बसे। इस वक्त भी 50 से ज्यादा बच्चे मुख्तलिफ अस्पतालों में जेर इलाज हैं और अमवात में इजाफे का खदशा है। दूसरी तरफ हमला खवातीन को भी मसाइल का सामना है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक 6,50,000 हमला खवातीन को देखभाल की जरूरत है। आइंदा माह 73,000 तक खवातीन के यहाँ बच्चों की विलादत मुतवक्को है। मौत ने अपने पर फैलाना शुरू कर दिए हैं। मुतासरीन की जिंदगी बचाने के लिए खुराक और दवाओं की अशद जरूरत है। आगे बढ़ो, मदद करो। इसी मामले पर मजीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है कराची से काजी आसिफ ने और वसीम सोमरो हमें ज्वाइन कर रहे हैं खैरपुर से, जबकि हुजूर बख्श मंगी ने हमें ज्वाइन किया है कनकोट से। सबसे पहले खैरपुर की सूरत हाल जानेंगे वसीम सोमरो से। वसीम सोमरो, इस वक्त खैरपुर की क्या सूरत हाल है? ताज़ा तरीन सूरत हाल तो हमने अपने नाज़रीन को बताई है कि 4 बच्चे मजीद जो हैं वो बीमारी की वजह से जहाँ बाक हो गए। मजीद क्या सूरत हाल है? जी देखें, हालिया बारिश और सैलाब ने खैरपुर को तो वैसे ही डबो दिया है, मगर कई अमराज ने जन्म लिया है। खैरपुर की अगर बात की जाए तो खैरपुर जिले में गैस्ट्रो हो गया है। गुज़िश्ता रोज अगर बात तो खैरपुर के स्टेज में जो रहमतपुर में बच्चे गैस्ट्रो के जहाँ बाग हो गए। गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान 30 से ज्यादा बच्चे गैस्ट्रो के जहाँ बाग हो चुके हैं। एक माह के अंदर 150 से ऊपर बच्चे हैं गैस्ट्रो के बाद जहाँ बाग हो चुके। इस वक्त अगर सिटी अस्पताल खैरपुर की बात की जाए तो एक बेड पर 5 बच्चे हैं। इस हवाले से मेरा जब हुआ तो डॉक्टर जाहिदा मालिक यही कहना है कि हमने बहुत और रूम कायम कर रहे हैं और आने वाले बच्चों को बेहतर सहूलियात फराहम कर रहे हैं। उनको अहतियात मुफ्त में दी जा रही है, उनको फ्रूट दिया जा रहा है। बच्चों देखभाल के लिए गैस्ट्रो बढ़ने के बाद हॉस्पिटल में एक वार्ड कायम किया है जिसमें 3 डॉक्टर, प्रोफेसर और 3 डॉक्टर 24 घंटे मौजूद है। खैरपुर फैजगंज में अभी तक 50 से ज्यादा बच्चे गैस्ट्रो वबा में मुब्तला है। अहमदपुर में जिनकी हालत तशवीशनाक है। इंतजामिया की जानिब से इस दफा देखा गया है कि बेहतर सहूलियात फराहम की जा रही है, मगर इस दफा सबसे बड़ा मसला ये है कि एक बेड पर 5 बच्चे हैं। इनके पास एक ही वार्ड है, दूसरे 2 वार्ड बनाने के लिए कह रहे हैं, मगर गैस्ट्रो जो है इस दफा बहुत ज्यादा हो गया है और 150 से ज्यादा गैस्ट्रो की वबा में बच्चे अब तक जहाँ बाग हो चुके हैं। जी ठीक है, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। खैरपुर की सूरत हाल ने हमें आपने बताया कि खैरपुर में इस वक्त ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है। मजीद बात करेंगे हुजूर बख्श मंगी से, कनकोट से हमारे साथ मौजूद हैं। हुजूर बख्श मंगी, कनकोट के अंदर इस वक्त ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, ये अपडेट कीजिएगा पहले हमें। देखिए जी, ताज़ा तरीन तो अभी खबर मिली है कि एक बच्ची है, 6 साल बच्ची हलीमा, वो भी गैस्ट्रो के बायस यहाँ बस हुई है।
تو اس طرح اگر جن کیمپوں میں پانی پینے کی سہولت نہیں ہوگی، جن کیمپوں میں جو بچے معصوم بچے بارشی پانی استعمال کرتے ہوں گے تو انہیں وبائی امراض پھوٹ پڑیں گے یا نہیں پڑیں گے۔ اسی طرح کی سچویشن ہے کہ یہاں کے جو بیچارے متاثرین ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں بچے کیمپوں کے اندر تڑپ رہے ہیں اور امداد کے لیے رو رہے ہیں، مدد کے لیے پکار رہے ہیں۔ ہم تو ان کی حالت دیکھ کر ہمیں بھی رونا آ جاتا ہے۔ اسی طرح کی سچویشن ہے کہ گزشتہ 10 روز کے دوران 25 سے زائد بچے گیسٹرو اور ہیزا کی بیماریوں میں مبتلا ہو کر جاں بحق ہو چکے ہیں۔ اب بھی سینکڑوں بچے ایسے ہیں جنہیں کوئی طبی سہولیات فراہم نہیں کی جا رہی۔ انڈس ہائی وے پر سینکڑوں خیمہ بستی قائم ہے، وہاں کا ہم نے جائزہ لیا تو وہاں پر بھی درجنوں کی تعداد میں ایسے بچے تھے جو ایک ہی خیمے میں 3-3 4-4 بچے رو رہے تھے، بیمار تھے، بخار تھا، کھانسی تھی، گیسٹرو تھا، ملیریا تھی، کیونکہ نہ انہیں مچھردانیاں کے لیے کوئی سہولت دی جا رہی ہے، نہ ان کے لیے کوئی کھانے کا بندوبست کیا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے حضور بخش منگی، مجھے یہ بتائیے گا کہ حکومتی نمائندوں کی جانب سے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جگہ جگہ میڈیکل اسکیمپس جو ہیں وہ بنائے گئے ہیں، وہاں پر بچے ہوں، خواتین ہوں، مرد ہوں، سب کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، تو آپ نے کوئی میڈیکل کیمپ نہیں دیکھا وہاں پر؟ حکومتی نمائندے تو میڈیا پر آ کر اسٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں، مگر ہم تو یہاں دیکھ رہے ہیں کیمپوں میں تو ہمیں تو ایک میڈیکل کیمپ تک نظر نہیں آ رہی، ایک ادویات نظر نہیں آ رہی کہ ان بیچاروں کو جا کر کوئی آ کر دے آئے۔ وہاں پر کسی قسم کی ہمارے کنکوٹ، تنگوانی اور غوثپور اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے گرد و نواح میں جتنے بھی علاقے ہیں، کہیں کسی خیمے میں ہمیں کیمپ نظر نہیں آ رہی۔ باقی حکومتی نمائندوں کے دعوے تو بہت بڑے ہوتے ہیں مگر عملی کام نہیں ہو پا رہا۔ یہاں کی ضلع انتظامیہ تو نکل ہی نہیں رہی، کیمپوں پر جا ہی نہیں رہی۔ آرمی کے جوان آئے تھے، انہوں نے کیمپوں میں خیمے دیے اور ان کو لوگ سلام پیش کر رہے تھے کہ ایک پاک آرمی ہے جو اپنا فرض اچھے طریقے سے نبھا رہی ہے، مگر حکومتی نمائندے ایک بندہ تک ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا کہ وہ آیا اور ان متاثرین کی خبر لینے کے لیے کہ انہیں کیا چاہیے۔ ٹھیک ہے حضور بخش منگی، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا۔ قاضی آصف، آپ سے جاننا چاہیں گے، ہم نے دیکھا ہے کہ حکومتی نمائندے تو یہی کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جگہ جگہ میڈیکل کیمپس جو ہیں وہ موجود ہے، صاف پانی مہیا کیا جا رہا ہے، لیکن جو سچویشن ہم دیکھ رہے ہیں، جو ہمارے نمائندگان ہمیں بتا رہے ہیں، وہ بالکل ہی مختلف ہے۔ جس چیز کا ڈر تھا وہی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، بیماریاں پھوٹ پڑی ہیں اور 10 روز کے اندر 20 بچے جاں بحق ہو گئے ہیں دیگر بیماریوں کے۔ اس کے ساتھ ساتھ حاملہ خواتین کی ایک بڑی تعداد اس وقت سیلاب متاثرین کے درمیان موجود ہے۔ کیا کہیں گے، حکومت آخر کام کیوں نہیں کرتی ہوئی نظر آ رہی؟ جی بالکل، آپ نے جو ابھی بات کی، بات یہ ہے کہ جب کل وزیر اعلیٰ سے بھی صحافی کے نمائندوں کی ملاقات ہوئی تھی تب بھی یہی صورتحال ہوئی تھی اور یہی باتیں کی گئی تھی۔ اب یہاں پہ حکومت کا دعویٰ ہے، لیکن پہلے میں اعداد شمار بتا دوں جو خود جو حکومت سندھ کے جاری کر رہے ہیں، وہ گزشتہ 7 ماہ میں سندھ کو چھوڑ دیں، صرف ستمبر کے جاری مہینے میں تقریباً کوئی 50,000 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ ڈائریا کا شکار ہوئے ہیں اور جو کالرا کا شکار ہوئے ہیں۔ لیکن اگر 3 ماہ کا جائزہ لیا جائے تو تقریباً کوئی 4 لاکھ سے زیادہ افراد ہیں جو ان کے مطابق جو انہوں نے اعداد شمار جاری کیے ہیں وہ ڈائریا سے اور دوسری بیماریوں سے متاثر ہوئے ہیں۔ لیکن کئی عجیب سی بھی صورتحال یہ ہے کہ ان میں جو اعداد شمار یہ جاری کرتے ہیں ان میں وہ ڈیتھ جو وفات پا جاتے ہیں ان کا کوئی نمبر نہیں دے رہے۔ تو اس کا پورے صوبے کا یا کسی ڈویژن کا، کسی ڈسٹرکٹ کا، جیسے ہمارے نمائندے جو ہے وہ بات کر رہے تھے کہ 3 بچے یا 4 بچے، لیکن انہوں نے ابھی تک جو ہے وہ یہاں مکمل جو سینٹرل ڈیسک ہے ان کا، وہاں سے جو ڈیتھ ہونے والی ہیں ان کا کوئی ذکر نہیں ہے، نہ انہوں نے بتایا ہے نمبر کیا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے اور ظاہر ہے ابھی جو ہم نظر آ رہا ہے، جو ہم بات کر رہے تھے پہلے بھی، جو انسانی المیہ نظر جو آنا تھا وہ ابھی شروع ہو گیا ہے۔ وہ ہیلتھ کے حوالے سے، کھانے پینے کے حوالے سے، صحت کے بہت سے مسائل دوسرے جو جناب نے، جیسے آپ نے کہا کہ خواتین جو ہیں وہ ان کی ڈلیوری کا بہت بڑا ایشو ہے، وہ ہر ایک کیمپ میں ہیں اور یہ کراچی میں بھی ایسی صورتحال ہو رہی ہے۔ تو بہرحال ابھی گورنمنٹ کے کنٹرول میں صورتحال نہیں ہے جو ابھی صورتحال میں نظر آ رہی ہے۔ بالکل قاضی آصف، ہمیں مسائل بہت نظر آ رہے ہیں لیکن اس کے وسائل جو ہیں وہ ہمارے نہیں آ رہے ہیں۔ کراچی سے ہمارے ساتھ موجود تھے قاضی آصف، وسیم سومر ہمیں جوائن کر رہے تھے خیرپور سے، اور حضور بخش منگی نے ہمیں جوائن کیا تھا کنکور سے۔ آپ سب کا بے حد شکریہ۔